قالا چاندنو کن لگا بلرے بیا تک کر لوں لیکن سماج میں رہنا ہے اور یہ سماج جین نہیں دے گا یوں بولی منہ نہیں بیرا اس بات کا کوئی بھی حل کاڈ لیکن بیا ہونا ضروری ہے یوں بلرے میں جا کے بوجھوں گا اپنے سماج میں اپنے پریوار کو اپنے کنمبے کو جا کے بوجھوں گا پھر جواب دوں گا سنو جب وہ کالا چاند اپنے پریوار سے ملن آیا اپنے گاؤں میں پہنچا آنکھ نے دیکھا اوڑے کے تماشے ہو رہے لوگ کے کرن لگ رہے اوڑے کیسے کیا درسایا مہر سنگھ جی دے سننے کی بات وہ نیو نیو ہونے لگ رہا ہے دنیا میں کے ہونے لگ گیا کیا بتا بلا جب وہ جگنات کے اندر آتا ہے اور آنکھ نے کے دیکھا کے ہونے لگ رہا کے ڈھنگ کر رہی دنیا سنو ماتھا ماتھا مارے نیو بھی لیا رہی یہ کام بھی ہونے لگ رہی ہے کیسے کیا کہتا ہے کیا بتایا بھلا یہ رہے جگنات میں پہنچ گیا اور لوگاں کا ڈھنگ نیارا دیکھا کیا ڈھنگ نیارا دیکھا جگنات میں پہنچ گیا اور لوگا کا ڈنگنیا راج مندر میں مشکنڈے بیٹے اوچے کا ٹھیک گزارا یہ ڈونگی سادھو حاضرکال بھی بتے رہے ہیں اس ٹائم بھی تھے نیو بلیارت جا کے دیکھا نا ہے کسنا لوگ اپنا سادھو کسنا مہاتما بتانے لگ رہے کہ کام ہو رہا مندر میں کیا بتایا بلا مورت دھری ایک پاتھر کی مورت دھری اے سوامی جیو مہارا دیکھا مندر میں مسترنڈے بیٹھے او اتھا کا گزارا جگنات میں پہنچ گیا لوگا کا جگنارا دیکھا دوسرے نمبر پر کیا ڈھنگ بتاتا ہے نیو بلے رہا یہ کام ہوئے کیا بتا بلا یہ ہمارے گروہ کے شمان ہیں چاند سنگھ جی سانپلا نواسی میر سنگھ کے گروہ جی کے بارے میں بہت جانکاری ہے ان کو تو ایک سو ایک روپے سے اپنے بچوں کو آشیرواد دیتے ہیں حوصلہ افزائی کرواتے ہیں
बार बार धन्यवाद करते धन्यवाद और न्यू बिलर है भाई जब गया ना कोई से मन की बात बुझनिया ना पाया सारे अपनी अपनी मस्ती में मगन हो रहे और भाई कोई दिल तक बतलावनिया भी ना पाया मैंने के बनी मेरी गैल क्या बताता है महात्मा बोला रे जो भगवान की भक्ति में लीन न्यू कवे थे भाई मना भगवान तो शिवा कुछ भी ना चाहिए बोला रे वे भी मन लालच माए देखे कैसे क्या कहता तीसरे नंबर क्या बता बता कृष्ण जी का भगत पुजारी रिश्वत में लतार दारी है या अरे सारे भाई कोई अपना नहीं है उन लोग दिखावा राम के नाम का गैल पड़ रहे हैं बाकी से तो सारे मतलब के किस प्रकार कैसे मतलब का जमाना क्यों बताया मेहर सिंह जी ने क्यों बताया क्या कहा Yeah!
ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਜਗ ਸਾਰਾ ਦੇਖਿਆ ਮੰਦਰ ਮਾ ਮੁਸਟਾਂਡੇ ਬੈਠੇ ਪੁੱਤਰ ਠੀ سبھی کا بار بار دھنیواد میں نہ کسی